سبحان الله سبحان الله سبحان الله جب مجھے اعلی حضرت کہنا نہیں ہوتا سبحان اللہ میں اعلی حضرت کو اعلی حضرت کہتا اتنا چھوٹا نام ہے اللہ اللہ میں اعلی حضرت کہتا اس وقت سے لے کر آج تک اعلی حضرت ہی پڑھ رہا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اور میں کیا بتاؤں کہ اس اعلی حضرت کے کلام پڑھ پڑھ کے کیا نہ ملا سبحان اللہ میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں جو بھی دیکھ رہے ہیں نا آپ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان مرشد دوارے ہوتے موکم لاجی چوکم ہاں آئے نوے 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 یا نوے امام کمی نہیں ہے لوگ آئے یہ تو ادھر جانے کی ضرورت نہیں بس ایک دوارہ پکڑ لیا ہم نے پکڑ لیا انشاءاللہ اعلیٰ حضرت ہم کو انشاءاللہ ہاتھ پکڑ کے ضرورت ہے انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ خود ہی تو آپ کو بس کبھی اعلیٰ حضرت قائم رکھے اور میں تھوڑا سا ریپیٹ کر دوں کہ میں نے کیا کہا تھا ایک بات گھروں کے اندر کیا کرتے ہیں میں نے درست دور سے کا گوشا بنانا ہے ہمیشہ روز گوشا ہی ضرور کیا گوشا ہی ضرور تمام پورا کرو پاؤز ہو کر محبت سے آنکھیں بند ہو اور حضور کا درود سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ روح البیان میں حضرت علامہ عثمان حقی علیہ الرحمۃ سورہ احزاب کی وہ آیت ان اللہ و ملائکتہ و یصلون علی النبی اس کی تفسیر جو ہے لکھتے ہیں ایک درود لکھتے ہیں کہ اس درود کے پڑھنے والے کے مال و مال میں بڑی برکت ہوگی ہر کوئی بولتا ہے کوئی تعویذ کرو برکت کا اکثر ملتے ہیں یار بس مال میں برکت کا تعویذ ہے کیا چاہیے مال میں برکت کوئی ملے جا کے حضور پہ حضور کی عشق میں برکت کا تعویذ ہو آئے آئے چلو مال میں برکت کے میں بتاتا ہوں آپ کو حضرت اسماعیل حقی علیہ الرحمۃ لکھتے ہیں درود پاک ہے بڑا آسان تھا سنا اللہم صل علی سیدنا محمد وگیرہ اتنا یاد ہے سب کو پڑھو اللہم صل علی محمد عبدک و رسولک عبدک و رسولک یہ ہو گیا اللہم صل علی سیدنا محمد عبدک ورسول اس کو یاد کرنے کے لیے آپ یہ یاد رکھیں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسول سبحان اللہ عبدہ ورسول ورسول تو یہاں پہ اب عبد کا ورسول عبد کا ورسول اللہم صل علی سیدنا محمد عبد کا ورسول یہ ہوا اس کے بعد وعلی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات کیا ہو گیا یہ درود وہ فرماتے ہیں اس درود کے پڑھنے والے کے مال میں ہمیشہ برکت ہے سبحان اللہ میں جو درود پاک کو پڑھ رہا ہوں وہ پڑھیں میری بہنیں پڑھیں گی انشاءاللہ میری بچیاں پڑھیں گی انشاءاللہ میری مائیں پڑھیں گی انشاءاللہ روز آنا عادت بنانا بچوں کو بٹھانا بیٹا پڑھو بیٹھو ادھر جب تک درود نہیں پڑھو گے نا ڈنر نہیں ملے گا آپ کو جو بچے آ جاتے ہیں نا گھر میں کام والے یہاں تو 96 ہے نا سر نہیں 96 ہی ہے نا موسٹلی جی گھر میں آ گئے تھوڑا آرام کیا کھانے سے پہلے بیٹھ گئے سبحان اللہ ایک گوشہ ہے درود آؤ بیٹا پہلے درود پڑھیں گے پھر کھائیں گے سبحان اللہ سبحان اللہ گوشہ ہے درود سبحان اللہ روزانہ نہ گانے چاہیے اللہم صل علی سیدنا محمد یاد ہے نا انشاءاللہ یاد نہ رہے تو کیل کر لینا سبحان اللہ ہم تو ایسے لوگ ہیں گھر باپ بھی پہنچتے ہیں ہماری کیل کے پہلے آ جائے سبحان اللہ کبھی کبھی گھر میں جھگڑا ہو جاتا ہے ہمیں بتایا نہیں آپ ماشاء اللہ کیا کرے جی ہم گھر باپ پہ پہنچتے سبحان اللہ ہماری اطلاع پہلے پہنچ جاتی سبحان اللہ
بھائی وہ جب میں پلین میں بیٹھانا کراچی سے تو کہتے ہیں اویس بھائی پلین میں بیٹھ کر تصویر کھینچوائے گا اور مجھے بھیج دیجیے گا تاکہ لوگوں کو یقین ہو جائے کہ آپ آ رہے ہیں. میں نے کہا بھائی اتنی فکر نہ کر, میں پلین میں بیٹھوں گا نہیں, اس سے پہلے پہنچ جائیں گے. کیونکہ فقیر جب جاتا ہے ایئرپورٹ پہ تو لوگ تصویر لیتے رہتے ہیں. اور ہوا بھی یہی کہ میرے جانے سے پہلے فیس بک پہ آ گیا کہ میں امریکہ پہنچا. ہمیں نہیں بات گھر والے ناراض نہ ہو, وہ صرف مرغی بار حالیہ آپ سے محبت تھی, زندگی تھی بڑی تھی, اور میں نے یہ زندگی اس لیے تھی تاکہ آپ مجھے اپنا سمجھیں. سبحان اللہ. میری بات سنیں, میں یہاں لڑکی دل سنانے نہیں بلکہ آپ کو اپنا اقرار جیسا کرنے کے بعد بتا رہا ہوں تاکہ آپ سنیں. سبحان اللہ. یہ مقصد یہ ہے, جتنی دیر ہم بیٹھے رہے ذکر کیا اللہ کی بارے میں دعا ہے وہ قبول کریں. آمین. اور بتقاض ہے بشری مجھ سے پڑھنے میں آپ سے سننے میں غلطی کوتاہی غلطی شروع ہو اللہ کے حضور دعا کر رہا ہوں. آمین. سبحانک اللہم سبحانک اللہم وبحمدک اشهد ان لا اله الا اللہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله پڑھیے مصطفیٰ.